أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا. اور تم میراث کا مال کھا رہے ہو خوب سمیٹ سمیٹ کر. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. مال سے محبت کر رہے ہو خوب جم کر. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا. ایک وقت آئے گا جب اس زمین کو کوٹ کر ہموار کر دیا جائے. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. آپ کے رب آئیں گے فرشتے کتاروں میں ہوں گے صف بستہ. وَجِئَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمْ. اس دن جہنم کھول آیا جائے. کون سی جہنم؟ جس کی 70,000 لگامیں ہوں گی. ہر ایک لگام کو 70,000 فرشتوں نے تھاما ہوگا. اور اس جہنم کو دیکھ کے انسان کہے گا یَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانِ. جہنم کو دیکھ کے انسان سمجھنے کی کوشش کرے گا. وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى. اس دن سوچا سمجھا فائدہ مند ثابت نہ ہوگا. يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي. کاش میں نے اس زندگی کے لیے آگے کچھ بھیجا ہوتا. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. اس دن اس جیسا کوئی سخت عذاب نہ دے گا. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. نہ کوئی اس جیسا سخت جکڑے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھلائے. کائنات کے اس عظیم و شان عمل کو تسلسل کے ساتھ جاری رکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ فرمائیں. عرصہ دراز سے مختلف ممالک میں آن لائن پڑھانے والے تجربہ کار اساتذہ کی ٹیم موجود ہے. آپ خود اور اپنے بچوں کو قرآن کریم صحیح اصول کے مطابق سیکھیں اور سکھلائیں. ناظرۃ القرآن، ترجمۃ القرآن اور تفسیر القرآن کے علاوہ نماز، محمدی، مسنون دعائیں اور ضروری مسائل وغیرہ سیکھنے کے لیے اس نمبر پر جلد از جلد رابطہ فرمائیں اور فی الفور ہماری خدمات حاصل کریں.